दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंग्लिश लिटरेचर की सीरीज़ में आपको एक दफ़ा फिर से वेलकम करते हैं। और आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम टी.एस. इलियट के बारे में जानेंगे, जो कि इंग्लिश लिटरेचर के सबसे बड़े क्रिटिक समझे जाते हैं दौर जदीद के। उसके साथ-साथ वो बड़े एक मशहूर पोएट भी रहे हैं, एसेइस्ट भी रहे हैं, पब्लिशर भी रहे हैं, और उसने कुछ जो है वो ड्रामे भी लिखे थे। साथ-साथ उसने जो है थोड़ा बहुत एडिटिंग का भी काम किया था, तो वो एडिटर भी रहे हैं। तो बहरहाल चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन, जो कि है टी.एस. इलियट के बारे में। तो टी.एस. इलियट, जिसका पूरा नाम जो है वो थॉमस स्टैन्स इलियट है, ये 26 सितंबर 1888 को जो है वो पैदा हुए अमेरिका में, और 4 जनवरी 1965 में उनकी जो है वो वफ़ात हुई। तो ये एक अमरीकी नज़ाद हैं, यानी वो पैदा अमेरिकन में हुए थे, लेकिन वो बरतानवी शायर कहलाते हैं। साथ-साथ वो मज़मून नगार भी हैं, उसके अलावा वो पब्लिशर भी हैं, ड्रामा निगार भी वो थे, और इस तरह से वो यानी एक अदबी नक़ाद, और साथ-साथ वो एक एडिटर भी रहे। तो ये सेंट लुइस जो है मिसूरी में वो पैदा हुए। एक बड़ी ही मशहूर जो है वो बोस्टन ब्राह्मण फैमिली थी, जिनके यानी घर में ये पैदा हुए। और इसी तरह से 1914 में जो है ये इंग्लैंड में आ गए, जब इनकी उम्र जो है वो 25 साल थी, और वहाँ जो है ये बस गए, और वहीं पे इन्होंने जो है वो शादी भी की। साथ में इन्होंने वहाँ पे जो है वो मुलाज़मत भी की। और इसी तरह से 1927 में जब वो 39 साल के यानी थे, उनकी उम्र 39 साल थी, तो उसने जो है वो अमेरिकन सिटीज़नशिप जो है, या जो अमेरिका की उनके पास जो शौरियत थी, वो उसने तर्क कर दी। और थॉमस अ, स्टर्न्स इलियट जो हैं, उन्हें 20वीं सदी के अहम तरीन शायरों में से एक जो है वो शायर समझा जाता है। और बिलख़ुसूस एलियट जो है, उन्होंने 1915 में अपनी जो उन्होंने एक नज़म लिखी थी, द लव सॉन्ग ऑफ जे. अल्फ्रेड प्रूफ्रॉक, तो ये उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मशहूर हुए। और इस पोएम की वजह से एलियट ने जो है वो रीडर्स का ध्यान जो है वो अपनी तरफ किया, और इसी पोएम को जो है मास्टरपीस जो है वो समझा जाता है। दौरे यानी जदीद की जो मॉडर्निस्ट मूवमेंट है, उसके बरक्स कहा जाता है कि ये थॉमस स्टैन्स इलियट का जो है वो शाहकार है, या सबसे आला जो है इसका काम है। इसी तरह से थॉमस स्टर्न्स एलियट जो हैं, या टी.एस. एलियट जो हैं, ये इस काम के बाद जो है इसने अंग्रेज़ी ज़ुबान में कुछ और मशहूर काम लिखे, जिनमें वेस्टलैंड ये एक बड़ी मशहूर नज़म है। साथ में हॉलो मैन जो है वो उन्होंने लिखी, इसी तरह से ऐश वेडनेसडे, और साथ में उन्होंने 4 क्वार्टेट्स जो हैं ये लिखी। तो ये जो वेस्टलैंड है उन्होंने 1922 में लिखी, हॉलो मैन जो है उन्होंने 1925 में लिखी, और इसी तरह से ऐश वेडनेसडे जो है उन्होंने 1930 में लिखी, और 4 क्वार्टेट्स जो हैं उन्होंने 1943 में ये जो है वो लिखे। तो ये सारे इनके जो हैं वो बड़े यानी आला पाई की जो है वो नज़में समझी जाती हैं। और इसी तरह से उन्होंने जो है वो अपने दौर के मशहूर जो 7 ड्रामे थे वो भी उन्होंने लिखे। और इन ड्रामों में बिलख़ुसूस जो उनके बड़े मशहूर ड्रामे हैं, उनमें द मर्डर इन द कैथेड्रल है, जो उन्होंने 1935 में लिखा, और साथ में उन्होंने जो है वो कॉकटेल पार्टी जो है वो उन्होंने 1949 में लिखा। टी.एस. इलियट को 1948 में जो है वो नोबेल प्राइज़ भी दिया गया लिटरेचर का, और ये उन्हें जो है जो दौर जदीद की जो शायरी है, उसमें खिदमत की बुनियाद पे ये नोबेल प्राइज़ जो है वो दिया गया। तो जैसे हमने इंट्रो में देखा कि टी.एस. इलियट जो हैं वो एक वर्सटाइल राइटर थे, और पर्सनैलिटी के मालिक थे। वो एडिटर भी हैं, प्ले राइटर भी हमने देखा उसको, और इसी तरह से पोएट भी, साथ में वो एक बड़े मशहूर क्रिटिक भी हैं। तो हम सबसे पहले अब उसकी जो है वो शायरी, उसका एक जायज़ा ले लेते हैं। तो एलियट की जो पोएट्री की जो पहली कलेक्शन है, वो थी प्रूफ्रॉक एंड दी ऑब्जर्वेशंस, जो उन्होंने ये पहली कलेक्शन 1917 में जो है पब्लिश की।
اور اسی طرح سے انہوں نے 1920 میں جو ہے ایک اور جو انہوں نے ہے وہ کام کیا، وہ بھی پوئمز کا تھا، ایرا ووز پریک. یہ انہوں نے پہلے لنڈن میں جو ہے پبلش کیے پوئمز تھے، اور پھر بعد میں انہوں نے جو ہے اس کو امریکہ میں جا کے نیو یارک میں بھی پبلش کرایا، اور یہ بھی 1920 میں ہی جو ہے وہ پبلش ہوئے. اور یہ ان کی وہی نظمیں تھیں جو انہوں نے پہلے لنڈن میں جو ہے وہ شائع کی تھیں، صرف اس میں ایک جو ہے وہ مختلف ترتیب تھی. اس میں یہ ہے کہ انہوں نے ایک جو ہے وہ پوئم لکھی تھی جو ایک اوڈ ہے، تو وہ اوڈ جو ہے وہ برٹش ایڈیشن میں تھی، اور امریکن ایڈیشن میں انہوں نے اوڈ کی جگہ جو ہے اسٹیریا جو ہے اس کو ریپلیس کیا. اور 1925 میں جو ہے اس نے ویسٹ لینڈ جو ایک بڑی لمبی چوڑی پوئم ہے وہ، اور اس کے علاوہ کچھ اور جو ان کی پوئمز تھیں جن میں پروف روک اور ساتھ میں ہالو مین، تو یہ بھی انہوں نے سارے جو ہے وہ جمع کیے اور انہیں جو ہے وہ پبلش کروایا. تو یہ تب سے اس نے جو ہے مجموعہ جو ہے یہ نظموں کے طور پر ان کو پھر بعد میں انہوں نے اپڈیٹ بھی کیا. اور اسی طرح سے یہ 1909 اور 1925 کا جو ان کا جو دورانیہ ہے کام کا، تو یہ سارے اس نے پوئمز جو ہیں وہ یہ جمع کیے اور انہیں پھر پبلش بھی کروایا، اور پھر اس میں انہوں نے کچھ چینجز بھی جو ہیں یا ان میں اپڈیٹ جو ہے وہ انہوں نے کیے. اسی طرح سے ایک اور ہے اولڈ پوسمز بک آف پریکٹیکل کٹس، جو انہوں نے 1939 میں جو ہے وہ یہ لکھا. یہ کلیکشن تھی ایک لائٹ ورس کی، اور ساتھ میں کچھ اور پوئمز ریٹن ان ارلی یوز. یہ بھی انہوں نے جو ہے جو یعنی مجموعہ تھا، تو یہ ان کی تحریریں ہیں جو انہوں نے 1967 میں جو ہے ان کو شائع کروایا. اور بنیادی طور پر 1907 سے 1910 کے درمیان جو ہے وہ بنیادی طور پہ ہارورڈ جو ہے ایڈوکیٹ، تو ان میں، اور اس طرح سے جو انوینشنز آف دی مارچ ہیئر پوئمز ہیں، یہ جو مٹیریل ہے ایلیٹ کا، یہ یعنی ان ایجادات پر مشتمل یہ نظمیں تھیں. اور اسی طرح سے جو ہے وہ ایلیٹ انہوں نے کبھی جو ہے ان کو شائع کرنے کا ارادہ نہیں کیا تھا، لیکن بہرحال بعد میں جا کے یہ 1997 میں جو ہے یہ شائع ہوئے تھے یہ ان کے کام. اب ہم دیکھ لیتے ہیں ایلیٹ کو ایز پلے رائٹ. تو بطور ڈرامہ نگار جو ہے ایلیٹ کا یہ 1922 میں جو انہوں نے ویسٹ لینڈ جو ان کی بڑی مشہور پوئم ہے جو لکھی، تو ویسٹ لینڈ کے بعد جو ہے انہوں نے ڈرامے کے اوپر جو ہے وہ کام شروع کیا، اور انہوں نے لکھا اس کا جو ایک یعنی مشہور جو ان کی ایک لائن ہے، ناؤ فیلنگ ٹورڈ اے نیو فارم اینڈ اسٹائل. تو ان کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ کام کیا، اور انہوں نے ایک پروجیکٹ تھا ان کے مائنڈ میں جس پہ اس نے جو ہے وہ لکھنا شروع کیا، اور اس میں انہوں نے کچھ جو ہے وہ ریدمز جو اس زمانے کے ارلی جیز کے تھے، تو ان کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ کام کیا. اور یہ ایک ایسا یعنی کردار پیش کیا گیا اس میں انہوں نے ڈرامے میں جو ہے کہ جو ان کی متعدد نظموں میں جو ہے وہ نمودار ہوا تھا، تو ان کو یعنی یہ جو چیزیں ان کے مائنڈ میں تھیں تو ان کے اوپر انہوں نے ایک جو ہے وہ کیریکٹر جو ہے وہ بنایا. اگرچہ ایلیٹ نے یہ کھیل ختم نہیں کیا، لیکن یعنی اس نے ٹکڑے سے جو 2 مناظر تھے اپنے ڈرامے کے وہ شائع کیے. تو ان میں جو انہوں نے یہ 2 حصے جو تھے یا جو 2 سینز تھے ان کے، تو اس میں ایک سین تھا دی فریگمنٹ آف اے پرولوگ جو انہوں نے 1926 میں پبلش کروایا، اور دوسرا اس کا حصہ تھا فریگمنٹ آف این ایون جو انہوں نے 1927 میں جو ہے اسے پبلش کروایا. اور اسی طرح سے یہ پھر 1932 میں جو ہے وہ بعد میں شائع بھی ہوئے مل کے، اور یہ سوینو ایگنسٹس جو ہیں یہ اس کے ذریعے جو ہے یہ یا اس نام سے جو ہے یہ شائع ہوئے تھے. تو اگرچہ ایلیٹ نے نوٹ کیا کہ یہ ایک ڈرامے کا ارادہ تو نہیں تھا، لیکن یہ کبھی بھی اپنے جو ہے وہ ڈرامہ لکھنے کے طریقہ کار کے حوالے سے بھی اس کو جو انہوں نے پیش کیا. اور ایلیٹ نے وضاحت کی کہ اگر میں ڈرامہ لکھنے کو نکلا تو میں اپنی پسند کا ایک عمل جو ہے وہ شروع کروں گا، اور میں کسی خاص جذباتی صورتحال پر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ قابو پا لوں، اور جس میں سے جو کردار ہے اور کوئی پلاٹ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا، اور پھر اشعار کی جو ہیں وہ لکیریں وجود میں آ سکتی ہیں. تو اصل تسلسل سے نہیں بلکہ لاشعوری جو ہے وہ ذہن کے جو یعنی جو سیکنڈری اسٹیمولیشن ہے
محرک سے اس نے کہا تھا کہ میں یہ اس کو لکھوں انکانشیس مائنڈ جو ہے. بہرحال ایلیٹ کو جو ہے ڈرامے میں تو اتنی زیادہ شہرت نہیں ملی، بالخصوص جو ایلیٹ کے دور کے اور جو ہے وہ ڈرامہ نگار تھے، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جارج ورنن شاہ ان کا ایک بڑا نام ہے، اور ساتھ میں ان سے تھوڑا پہلے جو ہے ہم دیکھ لیتے ہیں آسکر وائلڈ، تو انہوں نے بھی ڈرامے میں کافی زیادہ کام کیا. تو ایلیٹس کے ڈرامے جو ہیں وہ اس پائے کے تو نہیں تھے، لیکن بہرحال انہوں نے ان پہ کام کیا. تو اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ایلیٹ از کرٹک، کیونکہ دور جدید کے جو ہے ایلیٹ کو یعنی سب سے بڑا تجزیہ نگار یا جو تنقید نگار جسے کہہ لیں وہ مانا جاتا ہے. اور انگلش لٹریچر میں بالخصوص جو سیمیول ٹیلر کولرج ہیں، تو کولرج کے بعد اگر کوئی کرٹک جو اس پائے کا یا اس لیول کا ہے تو وہ ٹی ایس ایلیٹ ہیں بلا شبہ. تو اپنے تنقیدی مضمون جو ان کا تھا ٹریڈیشن ان دی انڈیویجول ٹیلنٹ، یہ ایک بڑا مشہور جو ہے ایک ایسے تھا جو کہ بنیادی طور پہ ایک کرٹیکل ایسے ہے. تو اس ایسے میں جو ہے انہوں نے ایلیٹ نے استدلال کیا کہ فن کو کسی خلا میں نہیں بلکہ فن کے پچھلے حصوں کے تناظر میں جو ہے وہ سمجھنا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ ایک عجیب یعنی معنی میں کہ ایک فنکار یا شاعر جو ہے وہ ماضی کے معیار کے مطابق لازمی طور پر جو ہے وہ یعنی ایک فنکار کا فیصلہ کرنا چاہیے. اور اسی طرح سے یہ جو مضمون تھا ایلیٹ کا ٹریڈیشن ان دا انڈیویجول ٹیلنٹ، تو اس مضمون میں جو ہے انہوں نے یعنی نئے قسم کی تنقید اور اس خیال کو متعارف کرواتے ہوئے ایک اہم اثر و رسوخ جو ہے وہ یہ تھا کہ آرٹ کی کسی کام کی قدر کو مصور کی جو ہے وہ پچھلی جو اس کی تخلیقات ہیں یعنی بیک وقت جو اس کی ترتیب ہیں، تو یعنی کاموں یا ایک قسم کی روایت جو ہے اس کے تناظر میں دیکھنا چاہیے. اور ایلیٹ نے خود اس تصور کو یعنی ان کے بہت سے کاموں پر خاص طور پر اپنے جو ان کے دیرینہ جو ایک ان کی نظم تھی ویسٹ لینڈ اس پر بھی انہوں نے استعمال کیا. اور اسی طرح سے نئی تنقید جو ہے وہ بھی یہ یعنی خیال اہم تھا، جیسا کہ ایلیٹ کے مضمون جو ہے اس میں ہمیں یہ ملتی ہے ہیملیٹ اینڈ ہز پرابلمس. یہ ایک مشہور ڈرامہ ہے شیکسپیئر کا، تو اس کے اوپر بھی انہوں نے ایک جو ہے وہ تنقیدی ایک ایسے لکھا تھا مضمون، اور ساتھ میں آبجیکٹو کورلیٹو جو ہے اس نے جو ہے وہ بات کی، اور یعنی ہیملیٹ اور اس کی پریشانیاں. تو اس میں لکھا اور ایک یہ معروضی متعلقہ جس میں متن اور واقعات جو ہیں وہ یعنی ذہن کی کیفیات اور تجربات کے الفاظ کا آپس میں جو ہے وہ تعلق ظاہر کرتے ہیں. تو اس بات پہ جو ہے وہ ٹی ایس ایلیٹ نے زور دیا اپنے اس یعنی جو اس کا ایک ایسے تھا کرٹک ایسے جسے ہم کہتے ہیں. اسی طرح سے اس خیال سے یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ ایک نظم کا مطلب کیا ہے، لیکن یہ تجویز کرتا ہے کہ جو قارئین کی مختلف یا شاید جو منطقی ہے کسی کام کی ترجمانی پر مبنی جو ہے وہ غیر یعنی ساپیکش جو فیصلہ ہے انٹرپریٹیشنز آف دا ورک، تو اس کا جو ہے وہ فیصلہ ہو سکتا ہے. اسی طرح سے عام طور پر نئے جو ناقدین ہیں انہوں نے کلاسیکی نظریات اور اس کی مذہبی فکر کے سلسلے میں تو ایلیٹ سے ایک جو ہے وہ اشارہ لیا، اور 17ویں صدی کی اوائل میں جو ان کی شاعری اور جو ڈرامے کی طرف وہ متوجہ کرتا ہے. اسی طرح سے رومانٹک خاص طور پر شیلے جو ہیں وہ ان کی یعنی فرسودگی ان کا یہ تجویز اچھا تھا کہ نظمیں جو ہیں وہ جذبات کا ڈھیر نہیں بلکہ جذبات سے بچنے کی حیثیت رکھتی ہیں، اور ان کا اصرار ہے کہ شاعروں کو فی الحال جو ہے وہ مشکل ہونا ضروری ہے. اسی طرح سے ایلیٹ کی جو یعنی مضامین ہیں جو ان کے ایسیز ہیں، تو یہ مابعد ضعیفی جو ہیں یہ شاعروں میں دلچسپی کے احیاء کا ایک بڑا جو ہے وہ عنصر تھے. اور ایلیٹ نے خاص طور پر جو ہے وہ استعاریاتی جو یعنی جو شعراء کی نفسیاتی اور ہنسی جو ہے اور دونوں طرح کے یعنی تجربے کو ظاہر کرنے کی صلاحیت کی تعریف کی، جبکہ ایک ہی وقت میں اس تصویر کو ایلیٹ نے جو ہے یعنی خیال میں عقل اور انفرادیت کی جو ہے اس پہ بھی انہوں نے یا ان دونوں کی نشاندہی کی، خیال اور عقل اور انفرادیت جو ہے. اسی طرح سے ایلیٹ کا جو بڑا مشہور ایک
यानी वर्क है जिसे वेस्टलैंड के तौर पे जो है वो जाना जाता है। तो उसको हम देख लेते हैं। ये अक्टूबर 1922 में एलियट ने वेस्टलैंड जो है इसको एक जो कसौटी है उसमें इन्होंने शाया किया। और ये बुनियादी तौर पे जो है वो मेगलियर फेब्रो जो हैं, तो वो एक बेहतर कारीगर थी, क्राफ्ट्समैन से लगाव का जो है वो इशारा है। तो इस अशर यानी पाउंड के इशारे में अशात और अशात में नमूदार होने वाले एक तवील अरसे से एलियट जो है वो नुस्खे से इस मुख्तसर वर्जन में उन्होंने जो है वो नई शक्ल जो है वो इसने दी। और ये नज़म गैर वाज़ेह फितरत की वजह से मशहूर है, और ये तंज और पेशगोई के माबैन यानी फिसल गया है। और उसकी स्पीकर, मकाम और वक्त में अचानक तब्दीलियाँ, ये साख्ती पेचीदगी एक वजह है कि नज़म जो है उसमें हमें जदीद अदब का टच जो है वो भी हमें नज़र आता है, और ये दौर जदीद का जो है वो टच स्टोन जो है वो बन सकता है। और इसी तरह से हमें ये भी नज़र आता है कि इसमें जो बुनियादी तौर पे एक साल है वो शाया होने वाले नावल हैं जेम्स जॉइस के, यानी जो यूलाइसिस है उसका जो शायराना हम मनसब भी हमें इसमें मिलता है। और उसके मशहूर मारूफ जुमले जो हैं उनमें से जो उन्होंने लिखा था कि यानी अप्रैल का महीना महीना है, अप्रैल इज़ द क्रूलेस्ट मंथ, के ये सबसे जालिम महीना है। इसमें भी जो है वो आपको मुट्ठी में खौफ जो है वो दिखाऊंगा। ये भी उन्होंने कहा था कि आई विल शो यू फियर इन अ हैंडफुल ऑफ डस्ट जो है। और साथ में उन्होंने शांति शांति जो है, शांति ये कहा था। ये संस्कृत के जो है वो अल्फाज हैं जो मंत्रा हैं, और ये यानी एक किस्म के मंत्र इस नज़म को जो है इस पे इन्होंने ख़त्म किया है। इसी तरह से एक और इनका मशहूर काम है द लव सॉन्ग ऑफ जे एल्फ्रेड प्रूफ्रिक। तो अगरचे प्रूफ्रिक जो है ये किरदार एक आधी उम्र का लगता है या अधीर उम्र का जो है वो लगता है, तो एलियट ने ज़्यादातर नज़म जो है उस वक्त लिखी जब वो सिर्फ 22 साल के थे। ये बड़ी अजीब बात है कि 22 साल की उम्र में उसने 50 प्लस के इंसान का जो है वो एक इमेजिनेशन अपने जहन में लाए। और शाम के आसमान का जो है वो मुआवजना एक मेज पर खड़े हुए मरीज से होने वाली यानी आपकी मशहूर इस लाइनिंग जो है उसके साथ किया। और चौंका देने वाला और नागवार जो है उसे समझा जाता है, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब 19वीं सदी के रोमांटिक जो यानी राइटर्स थे उनके अखज़ होने पर जो है वो जॉर्जियाई जो यानी पोइट्स थे उनको सराहा गया था। तो जो इसी तरह से एलियट की जो है वो दांते जो हैं, यानी दांते की यानी वसी मुताले से नज़म का ढांचा जो है वो बहुत ज़्यादा हमें मुतासिर लगता है या मुतासिर हुआ है एलियट, और उससे ही इसने जो है इसका ख्याल मुमकिन है अखज़ किया हो। और उसमें जो हेमलेट और फ्रांसीसी अलामत जो है तो इस यानी समेत मुतअद्दिद अदबी कामों का हवाला दिया गया है। और उसका लंदन में जो है वो इस्तकबाल का जो अंदाज़ा है वो 21 जून 1917 को जो वहाँ पे द टाइम्स लिटरेरी सप्लीमेंट जो है और उसमें भी ये एक यानी दस्तखत शुदा जो है इसमें जायज़े से लगाया जा सकता है। तो हकीकत ये है कि ये बातें जो हैं वो मिस्टर एलियट के ज़हन में पाई गई, और किसी के लिए भी यहाँ तक कि अपने लिए भी ये सबसे यानी छोटी अहमियत एक किस्म की अहमियत है, वो यकीनन शायरी से कोई रिश्ता जो है उसका बहरहाल वो नहीं है। तो ये था आज का हमारा सेशन, और इस सेशन में हमने कोशिश की कि टी.एस. एलियट जो हैं उसको हम तफसील से जानें, उसके मशहूर काम भी। तो आई होप कि आपको थॉमस स्टर्न्स एलियट के बारे में काफ़ी दिलचस्प मालूमात मिली होंगी, और जो आपको काफ़ी काम आएंगी, आपकी इसमें काफ़ी हेल्प भी हो जाएगी। तो अगले सेशन तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। तब तक आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अगर आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले जो सेशंस हैं उनके बारे में आपको जानकारी मिलती रहे। अपने कीमती कमेंट्स हमें ज़रूर आगाह रखें, और इस चैनल को लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो तब तक के लिए आपसे इजाज़त। सो टिल द नेक्स्ट टाइम, हैव अ नाइस टाइम एंड सी यू।